You're watching K News HD. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل. خبر شامل کرتے ہیں رینالا خورد سے. ہمارے نمائندے عمران خوشی کی رپورٹ کے مطابق رینالا خورد میں پی ایس ایل کے اصولوں کے عین مطابق آر ایس ایل کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا. جیو کیبل نیٹ ورک کے اونر چودھری محمد اعظم اور آئی ایل ایم کالج اونر چودھری محمد فاروق کے خصوصی تعاون سے جیو سلطان ٹیم کو سپورٹ کیا جا رہا ہے جس میں پنجاب بھر کی کرکٹ ٹیمیں حصہ لے رہی ہیں. آر ایس ایل کرکٹ ٹورنامنٹ کی بہترین ٹیم جیو سلطان کے کوچ کی خصوصی گفتگو جانیے اس رپورٹ میں. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے چودھری عمران خوشی سے. جیو اس وقت جیو سلطان ٹیم کے کپتان کے ساتھ موجود ہیں. ہاں جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں رینالا خود میں. رینالا خود میں پی ایس ایل کے اصولوں کے عین مطابق یہاں پر کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا جا رہا ہے. رینالا خود میں آر ایس ایل لیگ کے نام سے کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا جا رہا ہے. میرے ساتھ موجود ہیں جیو سلطان ٹیم کے کوچ. آج ہم ان سے جانتے ہیں کہ اپنے خیالات کا اظہار کس طرح سے کر رہے ہیں اور اپنی ٹیم کو کیسے تیاری کرا رہے ہیں ٹورنامنٹ جتوانے کے لیے. جی بھائی جان، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سب سے پہلے نا آر ایس ایل رینالا خورد سپر لیگ انعقاد کروانے پہ مینجمنٹ کا بہت مشکور ہوں، جس میں نا چھ رینالا کے سیاسی مذہبی سماجی سارے حصہ لے رہے ہیں، جس میں چھ ٹیمیں ہیں، جس کے جیو سلطان آر ایس ایل کی جس کے اونر ہیں اعظم اسحاق جیو کیبل والے، ٹھیک ہے. اس کے بعد ان کی ٹیم ہے، وائس کپتان ہے بابر یوسف اور وائس کپتان ہے اویس صدیق اور کپتان ہے بابر یوسف، ٹھیک ہے. انہوں نے ٹیم منتخب کی ہے جس میں رینالا تحصیل کے سارے لڑکیوں نے حصہ لیا ہے، اور یہ آج ٹیم ساری آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ رینالا جیو سلطان کی ہے، ٹھیک ہے. ان کے لیے اونر صاحب نے آج میٹنگ رکھی ہے، ڈنر کا انتظام کیا ہے، کھانے کا انتظام ہے. اس کے بعد اگلا جو سیشن ہے نا وہ ہے پریکٹس کا، ٹھیک ہے. ابھی کچھ دن باقی ہیں، اس لیے نا یہ پریکٹس سیشن ہے نا انہوں نے لگانا ہے. سارے کھلاڑیوں کو آج اسی لیے مدعو کیا ہے کہ ایک تو ان کا تعارف ہو جائے گا، ٹھیک ہے. جو ہمارے اونر ہے اعظم اسحاق جیو کیبل والے، ان کا سب سے تعارف کروائیں گے. پھر اس کے بعد اگلا جو پروگرام ہے نا وہ ہم تشکیل دیں گے، ٹھیک ہے. اس کے بعد نیٹ ڈیلی کا نیٹ پریکٹس ہوگی، سارے لڑکے اس میں حصہ لیں گے، سارے بولر بیٹسمین وکٹ کیپر سارے حصہ لیں گے. ان شاء اللہ تعالیٰ آر ایس ایل کی فل تیاری کریں گے اور ان شاء اللہ جیو سلطان کو جتوانے میں اہم کردار ادا کریں گے. اور آر ایس ایل رینالا خورد میں جو منعقد ہو رہی ہے یہ بہت بڑا ایک ایونٹ ہے، اور میرا سب اونروں سے سب پلیئروں سے گزارش ہے کہ اس ایونٹ کو کامیاب کروانے میں سب کے ساتھ نا شانہ بشانہ چلیں. جی جیسا کہ آپ نے سنا جیو ٹیم کے کوچ کا کہنا ہے کہ ہم اپنی ٹیم کو جتوانے کے لیے بہتر سے بہتر اقدامات کر رہے ہیں. جی